अस्सलाम वालेकुम। ये है मदरसे का हिस्सा, गेट के अंदर दाखिल हो तो इस तरफ ये जब आप लाहौर से आएँ आपके दाएं हाथ में एक बड़ा सा मीनार नज़र आएगा। पहले ये छोटा मीनार नज़र आएगा और ये बिल्डिंग नज़र आएगी, उसके बाद फिर ये वाला बड़ा मीनार नज़र आएगा आपको। तो आपको पता चल जाएगा कि ये दारुल उलूम कोड़ा खटक हकानी है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज मैं आपको दारुल उलूम कोड़ा खटक की तारीख के साथ साथ कोड़ा खटक की हिस्ट्री और कोड़ा खटक के बानी के ख़ानदान की हिस्ट्री और उनके शजरा नसब के बारे में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जानिए कोड़ा खटक की थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में। कोड़ा खटक या सराय अकोड़ा पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला नौशहरा तहसील जंगीरा का एक कस्बा है। कोड़ा खटक जब आप लाहौर से आएँ तो आपके दाएं हाथ ग्रैंड ट्रंक रोड पर वाक़ है। इससे आगे फिर तकरीबन 14 किलोमीटर के फासले पर नौशहरा है। अकोड़ा खटक को पहले सराय कोड़ा खटक भी कहा जाता था और इसका नाम सराय कोड़ा खटक या कोड़ा खटक क्यों पड़ा? तो कहते हैं कि इसका नाम मलक अकोड़ खां खटक के नाम पर रखा गया। शेरशाह जो मशहूर पश्तून जंगजू और शायर खुशहाल खां खटक रहमतुल्लाह अलैह के परदादा थे। जब शेरशाह सूरी का दौर आया तो शहनशाह शेरशाह सूरी की फौज ने यहाँ 2 कुएं खोदकर इसे सराय मलकपुरा के नाम से एक आराम गाह बनाया, क्योंकि तिजारती काफिले जब वस्ती एशिया से आते थे तो वो यहीं ठहरते थे। उसके बाद मुगलिया दौरे हुकूमत में 1881 में मुगल बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर अपने भाई मिर्जा हकीम की बगावत को ख़त्म करने के लिए पेशावर आया और चंद साल वहीं रहा। फिर इसी क़याम के दौरान इसने इलाके की बेहतरी के लिए तमाम कबायली सरदारों से मुलाकात की। शहनशाह को इतला मिली कि मलक अकोड़ खां एक सरदार था। शहनशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने मलक अकोड़ खां को अपना इत्तेहादी बनाकर इस मसले को हल करने का फैसला किया और इस पर अटक में दरियाए सिंध के तिजारती काफिलों से टूल टैक्स वसूल करने की जिम्मेदारी अद की। मलक अकोड़ खां खटक मकसद के लिए सराय मलकपुरा यानी अकोड़ा खटक आए और इस इलाके को अपने रहने की जगह बनाया। इस वक्त के साथ साथ इस जगह का नाम सराय कोड़ा खटक रखते गए, जो बाद में कोड़ा खटक बन गया। फिर मुगलिया दौर गुजरा तो सिख दौर आया, यानी 1820 में पंजाब के सिखों ने पेशावर दीगर पश्तून इलाकों को फतेह किया और 1849 तक इस पर हुकूमत की। 1826 में इस जगह पर मुजाहिदीन इस्लाम सैयद अहमद शहीद बरेलवी ने सिखों के खिलाफ जंग लड़ी और 1834 में सरदार लहना सिंह ने दरियाए काबल के करीब अकोड़ा खटक का किला भी तमीर करवाया। उसके बाद सिख दौर गुजरा, बरतानवी दौर आया। बरतानिया के दौर हुकूमत ने 1809 में 9 बादियाती हिंदुस्तानी मुंतजिम और बाद में बम्बई के गवर्नर माउंट स्टेवर्ट एलिफेंट्स ने पेशावर का दौरा किया। फिर उसने 1850 में कोड़ा खां में छावनी कायम की और उसके बाद 1851 को हिंदुस्तान के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने इस जगह का दौरा किया और 1916 में फिर यहाँ उसने एक थाना कायम किया। तो अब बात करते हैं इस मदरसा के बानी की। इस मदरसा के बानी कौन थे? हजरत शेखुल हदीस हजरत मौलाना अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह। आप कोड़ा खटक में ही पैदा हुए। आप एक मुकामी जिम्मेदार ताजर और मजहबी स्कॉलर हाजी मारूफ गुल के बेटे थे। खानदानी रिवायत के मुताबिक हजरत मौलाना अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह 1914 या 1912 में पैदा। इनका नस्ब इस तरह दिया गया है कि शेखुल हदीस हजरत मौलाना अब्दुल हक इब्ने अखवंदजादा अलहाज मौलाना मोहम्मद मारूफ गुल इब्ने अखवंदजादा
مخزن المجاہد المعروف آدا مولانا عبد الحمید ابن مولانا عبد الرحیم اخون خیل ابن مولانا عبد الواحد اخون خیل۔ عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ نے ابتدائی تعلیم اپنے والدین سے حاصل کی، پھر مذہبی ابتدائی تعلیم کے لیے انہیں پشاور، مردان اور چھچ کے قریب مقامات بھیجا۔ مردان میں انہوں نے حضرت مولانا عنایت اللہ اور حضرت مولانا عبد الجمیل سے تعلیم حاصل کی۔ 16 برس کی عمر تک انہوں نے مقامی طور پر بہت سی کتابوں کا مطالعہ کیا، پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے انہوں نے آگے کا سفر شروع کیا۔ آپ مارچ 1929 میں اہل سنت کی ممتاز دارالعلوم دیوبند میں داخلہ لینے سے پہلے میرٹھ، امرہوٹہ، گلاوتی اور پھر کلکتہ کے مدارس میں تعلیم حاصل کی۔ پھر آپ نے درس نظامی نصاب کا آخری مرحلہ حضرت حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی نگرانی میں دورہ حدیث مکمل کی۔ 1933-34 میں سند فراغت یعنی گریجویٹ ڈگری حاصل کی۔ ان کے دیگر اساتذہ میں حضرت مولانا رسول خان ہزاروی، حضرت مولانا محمد ابراہیم بلیاوی اور حضرت مولانا محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ شامل ہیں۔ تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ کوڑا خٹک کا واپس آئے اور اپنے والد کی ہدایت پر علاقے کے بچوں کو بنیادی اور دینی تعلیم فراہم کرنے کے لیے اپنے گھر سے ملحقہ مسجد میں ایک چھوٹا سا مدرسہ کھولا۔ پھر 1937 میں انہوں نے ایک پرائمری اسکول شروع کیا جس کا افتتاح حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ جلد ہی طلباء کی تعداد میں اضافہ ہوا اور دیگر اساتذہ کا تقرر کیا گیا۔ کہتے ہیں کہ حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ کو بعد میں حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے دارالعلوم دیوبند میں تدریسی عہدے کی پیشکش کی۔ اپنے والد سے مشورہ کرنے کے بعد آپ نے 1943 میں دارالعلوم دیوبند میں داخلہ لیا۔ پھر 1947 میں حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ رمضان کی چھٹیوں میں کوڑا خٹک واپس آ گئے۔ 1947 میں پاکستان کی آزادی کے بعد حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ نے 23 ستمبر 1947 کو کوڑا خٹک میں دارالعلوم حقانیہ کی بنیاد رکھی، جہاں میں اس وقت موجود ہوں۔ پہلے سال بہت سے مدارس کے طلباء ہندوستان واپس نہیں جا سکتے تھے۔ دارالعلوم حقانیہ میں عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ دورہ حدیث کی تکمیل کے لیے آئے۔ پہلے تو وہ بہت استاد تھے، درس نظامی کے نصاب کی تمام کتب خود پڑھاتے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ طلباء کی تعداد بڑھتی گئی اور دوسرے اساتذہ بھی شامل ہوتے گئے۔ پھر آپ حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ نے اسلامی گریجویٹس کے ساتھ مل کر پاکستانی سیاسی جماعت جمعیت علماء اسلام کی تشکیل کی، جس نے ملک میں اسلامی قانون کے نفاذ کی کوشش کی۔ حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ مسلسل 3 انتخابات میں پاکستان کی قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ ختم نبوت میں بھی بہت زیادہ سرگرم تھے۔ پھر 1979 میں 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کیا تو حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ نے افغان مزاحمت کو جہاد اور اسلام اور کمیونزم کے درمیان نظریاتی جدوجہد قرار دیا۔ یہ حکم دارالعلوم حقانیہ نے جاری کیا۔ حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ نے افغان مجاہدین کی بہت زیادہ حمایت۔ افغان روس جنگ ہوئی تو بہت سے لوگ پاکستان کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے، تو پاکستان کی عوام نے دل کھول کر ان کی خدمت کی، ان کے ساتھ بہت سا تعاون کیا۔ پھر انہی میں سے ایک شخصیت حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ کی بھی تھی، جنہوں نے نہ صرف ان کی مدد کی بلکہ ان کے بچوں کو اپنے مدارس میں اعلیٰ تعلیم بھی دی۔ آپ رحمۃ اللہ حاجی صاحب ترنگزئی رحمۃ اللہ کے شاگرد تھے۔ آپ نے حسین احمد مدنی، خواجہ عبد المالک صدیقی اور اے پی کے فقیر سمیت دیگر صوفیاء کے ہاتھوں بیعت کی۔ آخر حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ 7 ستمبر 1988 کو
74 یا 76 سال کی عمر میں اپنے حقیقی سے جا ملے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ پاک ان کی دینی خدمات کو قبول فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام